اللهم انت الحليم الجليل، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات امرك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا ربي يا ربي يا ربي، يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له، يا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عشرة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العظم الكثير، أدعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المضطر الضرير. نسألك بمعاقب العز من عرشك، وبمفاتيح الرحمة من كتابك، وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغرورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا، وجعلنا من عتقاء شهر رمضان، وجعلنا من عبادك الصالحين، وجعلنا من الذين يذكرونك ذكرا كثيرا ويسبحونك بكرة واصيلا، وجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الغر المحجلين الغد المتقبلين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم انا نسلك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا الله يا ارحم الراحمين، هم سبت گناہوں کو معاف فرما دے. يا الله ہم نے دن میں بھی گناہ کیے، رات میں بھی گناہ کیے، اے اللہ آپ کی زمین پر گناہ کرتے ہیں. اے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، اے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے فرشتے دیکھ رہے ہیں.
يا الله عصر کوئی چیز دوشی نہ لیے اے اللہ آج آپ نے اپنے فضل سے اپنے دربار میں آنے کا موقع دے دیا اے اللہ ایک پوری عورت چند کنی لے کر اون لے کر آتی ہے یوسف علیہ السلام کی خریداری کے لیے اے اللہ لوگ اس سے کہتے ہیں یہاں تو بادشاہ کی پر چلا رہے ہیں تم یہاں کیا کرنے آئی ہو تو اس نے کہا کہ میں اللہ کی فہرست کے اندر اپنا نام لکھوانا چاہتی ہوں کہ میں بھی ان خریداروں کے لیے اپنی مفروض کی فہرست میں نام لکھوانا چاہتا ہوں اے اللہ یہ پورا اجتماع آپ کی مفروض کی فہرست میں اپنا نام لکھوانا چاہتا ہے اے کریم آقا اے سب کو معاف کر دی اے اللہ ہم سب کو معاف کر دی اے اللہ ہمارے روزے تراویحوں کو قبول فرما دی اے اللہ ہم جانتے ہیں اپنے اس میں کوتاہیاں ہیں اے اللہ ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے اے اللہ لیکن تیرے ڈر کے سوا بہت صبر ہے جہاں جہاں جا کر ہم فریاد کریں اے اللہ آج آپ کا ڈر کھلا ہوا ہے آپ کو اتنی رحمت میں ہیں اتنی رحمت میں ہیں کہ آپ گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر رہے ہیں اے اللہ ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر رہے ہیں کوئی بندہ گناہ کر کر کے فضا کو بھر دے اے اللہ گناہوں کا امتار لگا لگا کر اے اللہ وہ آسمان تک پہنچا دے لیکن یا اللہ میری رحمت کا ایک چھوٹا سارے گناہوں کو بنجا میں کر دیتا ہے اے اللہ ہمارے گناہوں کو بھی بنجا میں کر دیجیے اے اللہ ہمارے گناہوں کو بھی بنجا میں کر دیجیے اے اللہ ہم کو بقیہ زندگی آپ کی فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اے اللہ آپ کے رسول نے جو ہمیں حفاظتی تدابیر بتائی ہیں نماز کی شکل میں روزے کی شکل میں حج کی شکل میں زکات کی شکل میں کلمہ لا الہ الا اللہ کی شکل میں اے اللہ اس حفاظتی نصاب کے اندر ہمیں آنے کی توفیق عطا فرمائیے ہمارے بچوں کو آنے کی توفیق عطا فرمائیے اے اللہ ہمارے ماں باپ کو آنے کی توفیق عطا فرمائیے اے اللہ میری ماں کی ہمت اندر عطا فرما اے اللہ جو جو لوگ یہاں پر جن کے ماں باپ میں سے کوئی بھی زندہ ہے یا دونوں زندہ ہیں اے اللہ ان کا سایہ صحت اور ایمان کے ساتھ اے اللہ آزا اور جوانی کی سلامتی کے ساتھ آمار صالحہ کی توفیق کے ساتھ اے اللہ دراز کی عمر عطا فرمائیے ان کا سایہ تعمیر سلامت رکھیے اے اللہ ہماری عمر میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرما اے اللہ ہماری خوشیوں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے بچوں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے گھروں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے شہر میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے بازاروں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے سنگ میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے پن میں برکت عطا فرما اے اللہ کھیتوں کھلیانوں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہماری روزی میں برکت عطا فرما اے اللہ ہماری خوشیوں میں برکت عطا فرما اے اللہ تیری دربار سے نعمتیں مٹ رہی ہیں اے اللہ ہم کو لے جانے نہیں آ رہا اے اللہ ہم کو اس کنیز کی طرح ہے جس کنیز نے ہارون رشید کے سامنے تہار کر دیا تھا اس نے کسی سونے تہار کی رکھا تھا اے اللہ ہم اپنے ہاتھ کو میرے دربار میں پیش کر رہے اے اللہ قبول کر لے اے اللہ قبول کر اے اللہ ہمارے ہو جائیے اے اللہ ہم کو اپنا بنا دیجیے اے اللہ ہمارے ہو جائیے اے اللہ ہم کو اپنا بنا دیجیے اے قریب آقا آج کے دن آپ کو کہتے ہیں جو نام ہوں گے جو ہوگا اے اللہ ہم نے آپ کو مان لیا اے اللہ ہم نے آپ کو مان لیا آپ کی رضا مان لی آپ کی خوشیوں کی مان لی آپ کی عبادت مان لی آپ کے سجدے مان لیے اے اللہ آپ کی نماز مان لی اے اللہ آپ کے روزے مان لیے اے اللہ آپ کے دین کو مان اے اللہ پھر میں تم کی محبت مان لی اے اللہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں حسین کی عطا فرما دے اے کریم آقا آج کے دن ہم مان رہے ہیں اے اللہ یہ دن کس کو دوبارہ کب ملے گا ہم دعا کر رہے ہیں بار بار ملے اے اللہ اے اکرم الاکرمین آج بھی مان لیجیے اے اللہ آج بھی مان جائیے اے اللہ آج بھی مان جائیے ہم سب کو معاف کر دیجیے ہمارے بال بچوں کو معاف کر دیجیے ہمارے بہن بھائیوں کو معاف کر دیجیے بہن بھائیوں کے بچے کو معاف کر دیجیے اے اللہ ساری امت مسلمہ کو معاف کر دیجیے اے کریم آقا ہمیں مسجدوں کو آباد کرنے والا بنا دیجیے مسجدوں سے تعلق قائم کرنے والا بنا دیجیے اے اللہ
وسيء
ومن ضلع الكريم ومن الحق والحزن والبخل ومرضة الرجال ومن الأمة إلى غزير الله ومن جنة الدنيا ومن عيد لا ينفع ومن نصر لا تشفع ومن قلب لا يشفع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعفو عنا يا الله. اسمين كسان هم دعاء قبلت به کہ آپ نے ہماری طلاق و خواہشات کو قبول کر لیا ہوگا. اے اللہ سب لوگ کہ تجھے بھی رک رہا ہو سب لوگ اپنی ضرورت مانگ لے یہ قبولیت دعا کا وقت ہے. اللہ کی طرف سے اعلان کیا جا رہا ہے کوئی مانگنے والا جس کو تو اے اللہ ہم مانگنے والے ہیں. اے اللہ کی سنا آپ سے مانگنے والا ہے. اے اللہ اس کی فریاد سن لے. اے اللہ کی فریاد سن لے ان کی ضرورت کو پورا کر دے. اے اللہ ہم آپ کے مانگنے والے ہیں. اے اللہ ہم سائل ہیں. اے اللہ کے در کی بھکاری ہیں. میرا باپ تو میرے در کا بھکاری تھا. میرا دادا بھی میرے در کا بھکاری تھا. اے اللہ میرا پر بابا بھی میرے در کا بھکاری تھا. اے اللہ میرے آقا بھی میرے در کے سواری تھے. اے اللہ نصارے نبی میرے در کے سواری تھے. اے اللہ ہم بھی سواری ہیں. اے اللہ جیسے تو نے ان کو دیا اے اللہ ہم کو بھی دے. اے اللہ جیسے تو ان سے راضی ہوا ہم سے بھی راضی ہو جا. ہماری ضرورت کو پورا کر دیجیے. اے اللہ یہ بندے اپنی اپنی ضرورت مجھ سے مانیں گے. اے اللہ تو قبول فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم. تمام مسلمان بھائیوں بچی کو بات کریں.